अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगी और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगी। अल्लाह ताला आप तक आने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन। आज का हम अपना सबक स्टार्ट करते हैं सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 200 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद के शर से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। फ़इज़ा पस जब क़ज़ई तुम पूरी कर चुको यानी अदा कर चुको, मनासिककुम अपने इबादतें, फ़ज़्कुरुल्लाह पस ज़िक्र करो अल्लाह का ज़िक्रिकुम जैसे ज़िक्र करते थे तुम, आबाअकुम अपने अबाउजदाद का, औ अशद्दा या इससे भी ज़्यादा, ज़िक्र। फ़मिनन नासे पस लोगों में से, मन यक़ूलु जो कहते थे, रब्बना ए हमारे रब, आतिना दे हमको, फिर दुनिया में, वमा लहु और नहीं है उनके लिए, फिल आखिरती आखिरत में, मिन खलाक कोई हिस्सा। अब इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब तुम अपने मनासिक के हज को पूरा कर चुको तो तुमने क्या करना है, फ़ज़्कुरुल्लाह बस अल्लाह का ज़िक्र करना है, अल्लाह के कलमात को बुलंद करना है, अल्लाह की बड़ाई बयान करनी है, तकबीरात पढ़नी है। तो जो जाहिलियत का दौर था तब क्या करते थे कुरैश मक्का, वो ये किया करते थे कि जब हज अदा कर लेते यानी मना में होते, 3 दिन वहाँ पे जब रुकते तो उसमें से एक दिन मखसूस कर लेते और हर कबीला जो है अपने बाप दादा का नाम बुलंद करता और उनके जो काम थे, उन्होंने जो काम सर अंजाम दिए होते थे उनको फ़ख्र के साथ यानी ऊंची ऊंची आवाज़ों से बताया करते थे, पुकारा करते थे और उनको वो याद किया करते थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये सब चीज़ें ये ममनू हैं। तुम वहाँ पर हज के लिए गए और वहाँ पर तुमने किसकी ज़ात का जिक्र करना है, सिर्फ अल्लाह की ज़ात का। और ये लोग क्या करते थे, इनका चूँकि आखिरत पर कोई यकीन नहीं था, आखिरत पर कोई इनको ईमान नहीं थे लाते, तो ये लोग जो है सिर्फ दुनिया ही दुनिया मांगते थे। वो कहते थे रब्बना आतिना फिद दुनिया, ए अल्लाह हमें दुनिया अता कर। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये तो उन लोगों का शेवा था जो जाहिलियत के दौर में थे, लेकिन अब अल्लाह ताला ने हमें मनासिक के हज सिखा दिए, हमें हर चीज़ वाज़ह तौर पर बयान कर दी। अल्लाह के नबी ने हमें जो चीज़ें कुरान में मुख्तसर बताई थी, अल्लाह के नबी ने हमें वो डिटेल से बता दी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब तुम वहाँ पर जाओ, मना की रातों में वहाँ पर जब क़याम करो तो तुमने अल्लाह के ज़िक्र को बुलंद करना है और तुमने सिर्फ दुनिया ही नहीं मांगनी। अगर तुम दुनिया मांगोगे तो तुम्हारे लिए आखिरत का कोई भी हिस्सा ना होगा। वमिनहुम और बाज़ उनमें से, मन यक़ूलु जो कहते थे यानी उनमें से मन यक़ूलु जो कहें, रब्बना ए हमारा रब, आतिना दे हमको, फिद दुनिया बिच दुनिया में, हसनतन भलाई, व फिल आखिरती और आखिरत में, हसनतन भलाई, वकीना और बचा हमको, अज़ाबन नार आग के अज़ाब से। अब अल्लाह ताला ने कहा कि जो लोग मोमिन थे, जो सच्चा मुसलमान है, वो कौन सी दुआ मांगता है, वो अपने लिए दुनिया भी बेहतर चाहता है और आखिरत भी बेहतर चाहता है। वो ये नहीं कहता कि अल्लाह सिर्फ दुनिया ही मुझे मिल जाए, वो कहता अल्लाह दुनिया आखिरत दोनों मेरे लिए भलाई वाली बना दे, क्योंकि उसका आखिरत पर ईमान है। उसको पता है कि मौत आनी है और मौत के बाद अल्लाह ने दोबारा उठाना है और मुझसे हिसाब किताब लिया जाएगा। और अगर दुनिया ही मुझे अल्लाह ने दे दी, आखिरत में कोई हिस्सा ना बचा मेरे लिए, तो उसके लिए ये खसारे का सौदा है। तो लिहाजा वो क्या करता है, अल्लाह से अपने लिए दोनों जहां मांगता है, दुनिया भी और आखिरत भी। अल्लाह के नबी ने कहा कि ये दुआ ज़रूर पढ़ा करें, ये दुआ जो है वो ज़रूर मांगा करें, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरती हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। इस आयत में इंसान जो है वो अपने लिए दुनिया भी मांग रहा है, आखिरत भी अच्छी मांग रहा है और तीसरा आग के अजाब से पनाह भी मांग रहा है। तो ये दुआ बहुत ही बेहतरीन है। अल्लाह ताला ने हमारे सामने ये दुआ रखी है और हमने अब ये अपनी दुआओं में इसको शामिल कर लेना है और इसको भी ज़रूर पढ़ा करना है इंशाल्लाह। उलाइका यही वो लोग हैं, लहम वास्ते उनके नसीबुन हिस्सा है, मिम्मा साथ उस चीज़ के कसबु जो कमाया, वल्लाहु और अल्लाह सरीउल हिसाब जल्द हिसाब करने वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं यही वो लोग हैं जिन्होंने जो जो कमाया उनको वही मिलेगा। जो इंसान अमल करता है बाद में वही उसको उसका बदला दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि जैसे किसान की मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला ने बयान किया मुख्तलिफ जगहों में कि किसान जब अपनी कोई बीज बोता है तो फिर उसको पता होता है कि इसमें से कौन सी फसल उगनी है। ऐसा कभी नहीं हुआ कि जो किसान है वो चावल का बीज बोए और उम्मीद गंदम की रखे। उसको पता है मैंने चावल का बीज बोया है तो चावल ही की फसल मेरे पास आएगी।
تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ یہی فرماتے ہیں کہ انسان جو بھی عمل کرے گا اس کو اس حساب سے اس کا بدلہ دیا جائے گا، لہٰذا جو بھی حصہ تمہیں ملے گا وہ تمہاری کمائی ہوگی، ٹھیک ہے؟ جو بھی اگر تم نیک اعمال کرو گے تو تمہیں نیک کمائی ملے گی، اگر تم بدترین اعمال کرو گے تو تمہارا انجام بھی پھر برا ہوگا۔ وَاذْكُرُوا اللَّهَ، اور یاد کرو اللہ کو، فی ایام معدودات، گنتی کے چند دن۔ یہ کون سے دن ہیں؟ ان کو ایام تشریق بھی کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ ایام تشریق۔ یہ ایسے دن ہیں جو منع میں ہم قیام کرتے ہیں۔ یہ حج کا ہم پڑھ رہے ہیں تو یہ حج کی ہی بات کی جا رہی ہے۔ حج میں جب منع کے میں قیام ہوتا ہے 11 تاریخ سے لے کر 13 تاریخ تک، ٹھیک ہے؟ 11 ذی الحج سے لے کر 13 ذی الحج تک، تو اس میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ صرف اللہ کا نام بلند کرنا ہوتا ہے، اللہ کا ذکر کرنا ہوتا ہے، اس میں اور کوئی کام نہیں سوائے جو ہے شیطان کو کنکریاں مارنا، بس ایک وہ کام ہے، اس کے علاوہ سارا دن فارغ، کچھ بھی نہیں کرنا۔ تو اتنا ٹائم کس لیے اللہ تعالیٰ نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ ٹائم اس لیے دیا تاکہ انسان جو ہے وہ کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کر سکے، اور ذکر بھی کون سا کرنا ہے؟ تکبیرات پڑھنی ہے، اللہ کی جو تکبیرات ہیں ان کو بلند کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور کوئی ذکر اتنا خاص نہیں بتایا گیا جتنا کہا گیا کہ تکبیرات کو بلند کرنا ہے، اللہ کی بڑائی بیان کرنی ہے، اللہ کو خاص اللہ کے ساتھ متوجہ ہونا ہے، اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو مشغول کرنا ہے، اور وہاں پہ آپ کو کوئی کام نہیں ہوگا۔ یہ جو ایام تشریق ہیں، یہ چند دن جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہیں، یہ کس لیے دیے؟ تاکہ آپ اللہ کے زیادہ سے زیادہ قریب ہو جائیں، اللہ کی بڑائی بیان کریں اور اللہ کے قریب تر ہو جائیں۔ فمن، پس جو کوئی، تعجل، جلدی کرے، فی یومین، بیچ 2 دنوں میں، فلا اسم، پس نہیں گناہ، علیہ، اوپر اس کے۔ اب کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ 11 ذی الحج رہتے ہیں، 12 ذی الحج کو وہ واپس آ جاتے ہیں، یعنی مکہ میں آ جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس میں کوئی گناہ نہیں۔ اگر کسی نے 2 دن کے بعد واپس آنا ہے تو وہ غروب، یعنی سورج کے غروب ہونے سے پہلے پہلے نکلے۔ اگر سورج غروب ہو گیا تو وہ پھر تب نہیں نکلے گا، وہ اگلے دن 13 تاریخ کو نکلے گا، اس کو پھر 1 دن کا قیام اور کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی نہیں، عبادتیں سکھائی، ان کا کچھ رول ہے تو وہ ہمیں فالو کرنے ہی پڑیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے بتایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کوئی 2 دنوں میں جلدی کرے تو اس میں کوئی گناہ نہیں۔ ومن تاخر، اور جو کوئی ڈیلے کرے یعنی تاخیر کرے، فلا اسم، پس نہیں گناہ، علیہ، اوپر اس کے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر کوئی 13 ذی الحج کو واپس آتا ہے تو اس میں بھی کوئی گناہ نہیں۔ اب 13 ذی الحج والے یہ نہ کہیں کہ جو 12 ذی الحج کو واپس آئے ہیں انہوں نے کچھ کمی کر دی، ٹھیک ہے؟ ایک دوسرے کو ٹونٹ نہیں کرنا، ایک دوسرے کو حسد کی نگاہ سے نہیں دیکھنا، اور خود کو بڑا نہیں جاننا۔ ہم نے اللہ کی بڑائی کیوں بیان کرنی ہے؟ اس لیے کہ اللہ سے بڑھ کر کوئی نہیں، کیونکہ جب انسان حج کرتا ہے تو اس کو ایک اندر اپنے آپ نا خوشی محسوس ہوتی ہے کہ اب میں حاجی بن گیا ہوں۔ تمام لوگوں میں سے زیادہ، یعنی اپنے گھروں میں سے اگر کوئی ایک چلا گیا حج کرنے کے لیے تو وہ کہہ دیتا ہے کہ میرے بہن بھائیوں میں سے میں پہلا ہوں جس نے حج کیا، تو وہ نیکی جو ہے نا وہ ایک طرح کی تکبر میں آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا کہ تم نے اس 3 دنوں میں کیا کرنا ہے؟ اللہ کی بڑائی بیان کرنی ہے، اور کچھ نہیں۔ ایام تشریق میں کیا ہے؟ اللہ کی بڑائی بیان کرنی ہے، اور اگر 2 دن میں کوئی واپس آ جاتا ہے تو اس میں کوئی گناہ نہیں، اگر کوئی 3 دن میں واپس آتا ہے تو اس میں بھی پھر کوئی گناہ نہیں۔ لمن اتقی، واسطے اس شخص کے جو پرہیزگاری کرے۔ اب اس میں یہ کوئی میٹر نہیں کرتا کہ کوئی 2 دن رہا 3 دن رہا، اہمیت کس چیز کی ہے؟ تقوی کی، کہ جو کوئی 2 دن رہا 3 دن رہا وہ کیسے رہا، ٹھیک ہے؟ 2 دن رہنا یا 3 دن رہنا کوئی بڑی بات نہیں تھی، یہ اس میں اللہ تعالیٰ نے کوئی شمار نہیں کیا تھا۔ شمار کیا کرنا ہے؟ آپ کا تقوی کو شمار کرنا ہے کہ آپ کے دل میں پرہیزگاری کتنی تھی، آپ کے دل میں اللہ کا خوف کتنا تھا۔ واتقوا اللہ، اور ڈرتے رہو اللہ سے، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، علم رکھ لو، کس بات کا؟ انکم، یہ کہ تم، الیہ، اسی کی طرف، تحشرون، اکٹھے کیے جاؤ گے۔ انسان کو بار بار کہا وَاعْلَمُوا، جان لو، اس بات سے انجان نہ رہنا، کہیں یہ نہ کہہ دینا کہ اللہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، میں تو غافل تھا۔ اللہ فرماتے واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو اور اس بات کا علم رکھو، کس بات کا؟ اللہ
अन्नकुम इलैहि तुहशरून, ये कि तुम उसी की तरफ इकट्ठे किए जाओगे। कोई इंसान कितना ही जी ले, 1000 साल जी ले, 2000 जी ले, आना किसके पास है? अल्लाह के पास आना है, अल्लाह की तरफ उसने लौटना है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह से डरते रहो और ऐसे अमाल करो कि तुम्हारी उखरवी ज़िंदगी भी बेहतरीन हो जाए। व मिनन नासी, और लोगों में से, मैं युजीबुका, अच्छी लगती है तुझको, यानी पसंद आती है तुझको, कौलुहु, उसकी बात, फिल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में। अब आपने देखा होगा कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो बोलने में बहुत अच्छे होते हैं, जिनको बोलना बड़ा अच्छा आता होता है, वो अपनी बातों से बड़ी जल्दी किसी को कायल कर लेते हैं। काम शाम वो चाहे हमारा कोई करे ना करे, लेकिन वो हमें अपनी बातों से ऐसा मुतासिर करते हैं कि हम फुल उनकी बात को यकीन में बदल लेते हैं, कि कहते हैं कि इस जैसा बंदा कोई है ही नहीं। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने ये बताया, ये मुनाफिकीन की निशानी बताई कि लोगों में से कुछ लोग ऐसे भी हैं, व मिनन नासी, और लोगों में से, यानी कुछ ग्रोह बन गए ना लोगों के, कोई काफिर था, कोई मुशरिक था, कोई मुनाफिक था, और कोई मुसलमान, कोई मोमिन, इस तरह अल्लाह ताला ने जो ग्रोह बनाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको आपकी बात बड़ी अच्छी लगती है, फिल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में, यानी दुनिया के जो भी मामलात होंगे उनमें वो बड़ी अच्छे तरीके से बोलेंगे, लेकिन जहाँ पे दीन का मामला आएगा वो चुप हो जाएंगे। चुप क्यों होता है? आप किसी महफिल में गए हैं, कोई 4 लोग आपस में बात कर रहे हैं, आप अंदर जाके बैठ गए हैं, तो आप खामोश होंगे। क्यों खामोश होते हैं? एक तो अजनबी जगह, हमें पता नहीं, इल्म नहीं, दूसरा ये कि यानी जो बात वो कर रहे हैं उस टॉपिक को आपका पता नहीं। जब टॉपिक का पता नहीं तो इंसान चुप रहता है। दूसरा, हम तब भी चुप रहते हैं, उस कंडीशन में हम चुप रहते हैं कि जब हमें उस काम में कोई दिलचस्पी ना हो, इंटरेस्ट ना हो। ऐसा ही है ना, 2 कंडीशंस होती हैं जब इंसान जो है वो खामोश रहता है। एक तो ला इल्म होता है, दूसरा उसका इंटरेस्ट नहीं होता। इन 2 जगहों पर वो खामोश होता है। अब दुनियावी जब मामलात आते हैं उसको अच्छा बोलना आता है और आप उसकी बातों में मुतासिर हो जाते हैं। वयुशहिदुल्लाह, और गवाह बनाता है अल्लाह को, अला, ऊपर उसके, माफ़ी कल्बिही, जो उसके दिल में है, यानी जो वो बात करता है उस पर अल्लाह को गवाह बनाता है। यानी क्या करता है? कसमें खाता है, बात बात पर कसम खाता है। बात बात पर कसम कौन खाता है? जो झूठा इंसान होता है, जिसको अपनी बात पर कॉन्फिडेंस नहीं होता। ठीक है, ऐसे ही होता है ना, या हम अपनी बात में वज़न डालने के लिए कि अगला बंदा हमारी बात पर यकीन कर ले, तब हम कसम खाते हैं। और जब हमें ये भी हो कि हमारी बात कहीं झूठी साबित ना हो जाए, तब हम अल्लाह का सहारा लेते हैं, अल्लाह की कसम खा के कहते हैं जी ये बात ऐसे हुई, तो सामने वाला जो है ना मानने पर मजबूर हो जाता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लोगों में से बाज़ लोग ऐसे हैं जो दुनियावी मामले में ऐसी गुफ्तगू करेंगे जो आपको बहुत ही पसंद लगती है, और वो अपनी ही बातों पर, यानी जो उन्होंने बातें की होंगी उस पर अल्लाह की कस्में खाएंगे, अल्लाह को गवाह बनाएंगे। वहुआ, और वो अलद्दुल खिसाम, बहुत ही झगड़ालू हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला यहाँ पे उनकी हकीकत बयान कर रहे हैं कि वो बहुत ही झगड़ालू हैं। झगड़ालू किस सेंस में हुए? अभी तो अल्लाह ताला ने कहा कि वो तो बोलने में महारत रखते हैं, फिर कह दिया वो झगड़ालू हैं। आपकी नज़र में कुछ लोग ऐसे गुजरे होंगे कि जो सिर्फ अपनी ही बात कहते हैं, सुनते नहीं हैं। अपनी ही बात कही जाते हैं, जब अगले की बात आती है सुनने की तो वो लड़ना शुरू कर देते हैं। देखा होगा ना आपने ऐसे लोगों को कि जब वो बोलने पे आते हैं तो किसी को बोलने नहीं देते, जब कोई उनको समझाने पे आता है तो वो समझते नहीं हैं, वो कह देते हैं जो मैंने कह दिया वो ठीक है, वो फिर झगड़ा शुरू कर देते हैं। अलद्दुल खिसाम जो है, ये इसका मायनी जो है, इससे मुराद वो लोग हैं जो इस्लाम के ख़िलाफ़ हर तरह का हरबा इख्तियार करें, हर तरह से वो जो है ना इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए तैयार खड़े हों, सख्त झगड़ालू। तो ये मुनाफिकीन की निशानी जो है वो अल्लाह ताला वाज़ेह तौर पर बता रहे हैं। फिर फरमाया वईदा, और जब तवल्ला, रुख फेर ले, सा, कोशिश करता है। सा का लफ्ज़ कहाँ से निकला? हमने सुना होगा, सही लफ्ज़ सुना है, जब उम्रा और हज किया जाता है तो कहते हैं ना सही। सही में क्या किया जाता है? दौड़ते हैं, यानी तेज़ तेज़ भागना, तेज़ तेज़ चलना, सॉरी। तो सही, तो ये क्या करता है? दौड़ता है,
کوشش کرتا ہے کس بات کی؟ فی الارض بھی زمین میں، لیفسدہ کہ فساد کرے، فیہا بھی اس میں، ویہلک الحرث اور ہلاک کر دے کھیتی کو، والنسل اور نسل کو۔ اللہ اکبر۔ اللہ کہتا ہے منافق کی نشانی کیا ہے؟ وہ کیا کرتا ہے؟ پہلے تو وہ اپنی باتوں سے آپ کو بہلائے گا، آپ کو کہے گا کہ میرے دل میں آپ کے لیے بہت محبت ہے۔ جب انسان تھوڑا سا ماننے سے کتراتا ہے تو وہ اللہ کی قسمیں کھا کھا کر کہے گا کہ میں آپ کی ہی طرف ہوں، لیکن جب اس کی بات نہیں مانی جاتی یا کچھ موقع آتے ہیں تو وہ کیا کرتا ہے؟ سخت جھگڑالو ثابت ہوتا ہے۔ پھر وہ کیا کرتا ہے؟ کوشش کرتا ہے کس چیز کی؟ زمین میں فساد پھیلانے کی۔ اللہ اکبر۔ زمین میں فساد پھیلانے سے نہ ہی صرف انسان متاثر ہوتے ہیں بلکہ کھیتیاں بھی اور نسلیں بھی برباد ہوتی ہیں۔ منافق ایک ایسا شخص ہے، ایسا فسادی ہے جو کہیں پہ بھی چلا جائے وہاں پر بربادی ہی کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں جن کو بڑی عادت ہوتی ہے، یہ ہم کہتے ہیں نا وہ لگائی بجائی کرنے کی، ایک دوسرے کو لڑوانے کی، تو جب وہ جہاں کہیں پہ بھی چلے جائیں تو وہ کسی کو سکون سے بیٹھنے نہیں دیتے۔ تو یہی حال اللہ تعالیٰ نے ان کا بیان کیا۔ ایک منافق تھا، اخنس بن شریک اس کا نام تھا، مدینہ منورہ میں آیا، اللہ کے نبی کے سامنے اس نے کہا کہ میں ایمان لاتا ہوں، اظہار کیا ایمان کا۔ تو جب وہ واپس گیا نا تو اس نے کیا کیا؟ کھیتیاں بھی برباد کر دی اور جو جانور تھے ان کو ہلاک کر دیا۔ یہ اسی پس منظر کے پیش یہ آیت نازل ہوئی کہ جو منافقین ہیں وہ کسی بھی طور پر آپ کے سگے نہیں ہوتے، وہ کسی بھی طور پر ٹھیک نہیں ہوتے، ان کے دل جو ہیں وہ انکاری ہیں اور زبان سے وہ اقرار کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ان کی کوشش کیا ہوتی ہے؟ فساد کرنا، فی الارض بھی زمین میں۔ وہ ہر طرح سے کوشش کرتے ہیں کہ کیسے ہم اسلام کو، اسلام کے پیروکاروں کو نقصان پہنچا سکیں، اور جب کبھی نقصان پہنچتا ہے تو ان کو خوشی محسوس ہوتی ہے، اور جب کبھی غنیمتیں حاصل ہوتی ہیں، خوشحالی کا وقت آتا ہے تو یہ لوگ افسوس کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ اور اللہ لا یحب الفساد نہیں پسند کرتا فسادی لوگوں کو، فساد کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ ہرگز پسند نہیں کرتا۔ دو لوگوں کو ملوانا یہ بہت ہی نیک کام ہے، لیکن دو لوگوں کے درمیان پھوٹ ڈالنا یہ فساد کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو فساد کرتا ہے پھر اللہ ان سے محبت نہیں کرتا۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ وَإِذَا اور جب کیلا کہا جائے لہو ان کو اتق اللہ یعنی اللہ سے ڈرو۔ اب کون ان سے کہہ رہا ہے؟ مومنین یا مسلمان ان سے جب کہتے ہیں کہ اللہ سے ڈرو تو کیا کرتے ہیں؟ اخذتہ اخذتہ، اخذتہ العزت تو پکڑتی ہے اس کو عزت۔ عزت سے یہاں پہ مراد انا ہے، اکڑ ہے، تکبر ہے، کہ اس کو فوراً سے پکڑ لیتی ہے تکبر، انا، عزت، بالاسم ساتھ گناہ کے۔ اب جب مسلمان مومنین یا ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، اللہ کے حکم کی تعمیل کرو، اللہ کا یہ حکم آیا ہے اس پر عمل کرو، تو کیا ہوتا ہے؟ ان کی انا آڑے آ جاتی ہے اور وہ کیا کرتے ہیں؟ گناہ کر بیٹھتے ہیں، ضد میں آ جاتے ہیں اور اللہ کی بات ماننے سے انکار کر دیتے ہیں۔ ان کو چاہیے تھا کہ اللہ کا حکم مانتے، اللہ کی پیروی، اللہ کے نبی کی پیروی کرتے، لیکن وہ کیا کرتے؟ ضد میں آتے، اکڑ میں آتے، اور ان کی انا جو ہے وہ ان کی آگے آ جاتی اور وہ گناہ کر بیٹھتے۔ فحسبہ پس کافی ہے ان کے لیے جہنم جہنم، ولبئس اور البتہ برا ہے مہاد بچھونا۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ یہ کام کرتے ہیں پھر ان کے لیے جہنم کافی ہے، وَلَبِئْسَ الْبِہَادُ اور یہ سب سے بڑا بچھونا ہے، یعنی سب سے برا جو بچھونا ہے وہ ان کے لیے جہنم ہے۔ استغفر اللہ۔ وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے مَن یشری جو بیچتا ہے نفسہ اپنے نفس کو، یعنی اپنی جان کو، اپنے نفس کو بیچ دیتا ہے ابتغاء واسطے چاہنے کے لیے مرضات اللہ، اللہ کی رضامندی۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے منافقین کا ذکر کیا اور ساتھ ہی لوگوں میں سے ایسے لوگوں کی بھی بات کر دی کہ جو اپنے نفس کو اللہ کی رضا کے لیے بیچ دیتے ہیں۔ بیچنے سے مراد
اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی راہ میں خود کو قربان کر دیتے۔ جہاں پہ ان کو پتہ چلتا کہ یہ کام اللہ نے منع کیا ہے فوراً اس سے رک جاتے۔ جہاں پہ پتہ چلا کہ اللہ نے کہا یہ کام کرو، یہ حکم ہمیں ملا ہے، تو فوراً سے اس کو کرتے۔ کوئی بھی ہیلے بہانے نہیں کرتے کہ آج نہیں تو کل کروں گا، کل نہیں تو پرسوں کروں گا، اس طرح کے وہ بہانے نہیں کرتے، بلکہ وہ کہتے میرے رب نے حکم دیا ہے تو میں فوراً سے کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں میں سے جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے اپنے نفس کو بیچ دیتے ہیں، واللہ اور اللہ رعوف شفقت کرنے والا ہے بالعباد ساتھ اپنے بندوں کے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر تمہارا رب جو ہے وہ اس اجر کو ضائع نہیں کرے گا، اس قربانی کو ضائع نہیں ہونے دے گا، بلکہ تمہارا رب تو اپنے بندوں کے ساتھ شفقت کرنے والا ہے، وہ تو بہت ہی مہربان ہے، وہ تو بہت ہی رحیم ہے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ فوراً اس کی پکڑ نہیں کرتا، اس کو مہلت دے دیتے ہیں، اس کو ڈیل دے دیتے ہیں تاکہ میرا بندہ جو ہے وہ واپس لوٹ آئے۔ اللہ تو انسان سے اتنی محبت کرتا ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی کام جو ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے منع کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے پھر ان سے منع ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے جس سے ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، آمین۔ آج کا سبق ہم یہیں تک رکھیں گے، باقی انشاءاللہ تعالیٰ کل اگر زندگی رہی تو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے خاص طور پہ یاد رکھیے گا، اور اگر کہیں پہ آپ کو لگتا ہے کہ غلطی ہو گئی تو انسان اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے، تو آپ ضرور مجھے اس بارے میں بتا سکتے ہیں تاکہ میری بھی اصلاح ہو سکے اور باقی لوگوں کی بھی اصلاح ہو سکے۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ جی۔